बाइबल में हड्डियों के जुड़ने, उनके ऊपर गोश्त है जाने और जिंदा होने का जिक्र है, और कुरान में भी इसी से मिलता जुलता वाक़या आता है। तो क्या कुरान बाइबल को कॉपी कर रहा है? एक शख्स और एक तबाहशुदा बस्ती और एक ऐसा वाक़या जो साइंस की को बुनियाद फराहम कर रहा है। गौर वालों ने सदियों को एक दिन समझा और एक शख्स ने मरने के बाद 100 साल को दिन का कुछ हिस्सा समझा। आखिर इस राज की हकीकत क्या है? साइंस मुख्तलिफ डायमेंशंस के होने का और टाइम के रिलेटिव होने का जिक्र करती है, जबकि सैकड़ों साल पहले कुरान ने यह सब एक सिंपल से वाक्य में बता दिया। कुरानी वाक्य की एक ऐसी वजाहत जिससे आपकी अक्ल दंग रह जाएगी। वीडियो को बकायदा आगाज से पहले प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारा ये खूबसूरत इल्मी सफर जारी रहे। सूरह बकरा आयत नंबर 259 में एक वाक्य बयान हुआ है जिसका मफहूम कुछ इस तरह बनता है कि एक शख्स एक बस्ती पर से गुजरा, वो बस्ती तबाह हो चुकी थी, तो उसके जहन में एक ख्याल पैदा हुआ कि किस तरह अल्लाह ताला मुर्दों को जिंदा करेगा। तो उस शख्स पे अल्लाह ताला ने 100 साल तक के लिए मौत तारी कर दी, और जब वो शख्स दोबारा उठ खड़ा हुआ तो उससे पूछा गया कि तुम कितनी देर जहां रहे हो, तो उसने जवाब दिया कि एक दिन या एक दिन का भी कुछ हिस्सा। तो उस शख्स को बताया गया कि तुम 100 साल तक जहां रहे हो। जब उसने अपने खाने की तरफ देखा तो खाना पूरी तरह तरोताजा पड़ा था, और अपने गधे की तरफ देखा तो गधा मरा पड़ा था और उसकी हड्डियां बिखरी पड़ी थी। तो अल्लाह ने उस शख्स को अपनी निशानी दिखाई, तो उसने देखा कि गधे की हड्डियां इकट्ठी होना शुरू हुई और आपस में जुड़ती गईं, और फिर उनके ऊपर गोश्त चढ़ा दिया गया। जब ये सब कुछ हुआ तो वो शख्स बोला कि बेशक अब मेरे दिल को मजीद तस्कीन मिल गई है, और बेशक अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। कुरान शरीफ में तो उस शख्स का नाम नहीं है, लेकिन मुफस्सिरीन इस शख्स का नाम हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम बताते हैं, जो बनी इसराइल के अंबिया में से थे। मैं ये बात जहां बताता चलूं कि हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के दिल में ये ख्याल आना कि अल्लाह ताला किस तरह इस बस्ती वालों को जिंदा करेंगे, ये अल्लाह ताला की कुदरत और उसकी ताकत पर सवाल नहीं था, बल्कि ये वो एक इंसानी तजस्सुस और क्यूरियोसिटी थी कि ऐसा कौन सा प्रोसीजर है कि जिससे एक मरा हुआ जिस्म दोबारा जिंदा होता है। जैसे सूरह बकरा आयत नंबर 260 में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाकया भी कुछ इसी तरह आता है, और अल्लाह ताला इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आंखों के सामने ज़बह किए गए 4 परिंदों को दोबारा जिंदा करते हैं। खैर, चलो वापस आते हैं अपने टॉपिक पे। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम जिस बस्ती पर से गुजरे उसके बारे में कहा जाता है कि वो बस्ती बुख्त नसर के हमले में तबाह की गई थी। वहां सिर्फ खंडरात ही खंडरात थे। अगर इस वाक्य की टाइमलाइन को देखा जाए तो ये वाकया 586 कबले मसीह से लेकर 516 कबले मसीह तक के दौर के दरमियान में हुआ। कई मुफस्सिरीन के नजदीक जेरूसलम की तबाही के 40 साल बाद हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम उस बस्ती पर गए, और ये साल तकरीबन 540 कबले मसीह बनता है, और वो बस्ती जेरूसलम के इलाकों में से कोई होगी, क्योंकि यहीं से बुख्त नसर की यहूदियों को बनी इसराइल को शिकस्त दी और कैद करके अपने साथ इराक के शहर बाबुल ले गया। अगर इस वाक़े को सियासी तौर पर देखा जाए तो इससे एक हिकमत तो ये ज़ाहिर होती है कि अल्लाह ताला अपनी कुदरत दिखा रहे हैं कि किस तरह अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर हैं। लेकिन अगर जहां सिर्फ कुदरत दिखाना मकसूद होता तो बीच में जो बातचीत हुई है उसको कोई जरूरत ना होती। सिंपल अल्फाज होते कि एक शख्स मुर्दा बस्ती पर गया, उसको ख्याल आया कि किस तरह अल्लाह ताला मुर्दों को जिंदा करेगा, तो अल्लाह ताला ने उसको कई 100 साल तक मौत दे दी, या फिर 100 साल तक मौत दे दी। फिर उसकी आंखों के सामने उसके गधे को जिंदा कर दिया, लेकिन साथ में खाने की तरोताजगी का बताना और उस शख्स से ये पूछना कि तुम कितनी देर रहे हो। और जब अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है तो अल्लाह ताला उज़ैर अलैहिस्सलाम के सामने गधे को मौत दे देते और फिर उसको जिंदा फरमा देते, या फिर हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को मौत देते और कुछ देर बाद उनको जिंदा फरमा देते। बीच में 100 साल के अरसे का होना, खाने का तरोताजा होना, उज़ैर अलैहिस्सलाम की जिस्म मुबारक का मुकम्मल अपनी हालत में रहना, और गधे का बिल्कुल हड्डियों में तब्दील हो जाना, जहां इसमें ऐसी हिकमतें हैं जिनको इंशाल्लाह हम आज इसी नशिस्त में हल करने की देखने की कोशिश करेंगे। इससे एक मिलता जुलता वाकया ओल्ड टेस्टमेंट में भी आता है। बुक ऑफ हिजकील के चैप्टर 37 मतलब 37 में हजरत हिजकील अलैहिस्सलाम से एसोसिएट किया गया एक वाकये का जिक्र है। हजरत हिजकील अलैहिस्सलाम को बाद मुफस्सिर हजरत ज़ुल्किफ्ल अलैहिस्सलाम भी कहते हैं, जबकि बाद के नबी वो एक अलग नबी थे। बहरहाल ओल्ड टेस्टमेंट के मुताबिक हजरत हिजकील अलैहिस्सलाम एक ऐसी वादी पर से गुजरे
کہ جس میں قحط اور خشکسالی کی وجہ سے تباہی آ گئی تھی، اور اس وجہ سے وہاں خشک ہڈیوں کے ڈھیر تھے، اور پھر اللہ کے حکم سے حضرت حزقیل علیہ السلام کے سامنے وہ ہڈیاں جڑنا شروع ہو گئیں، اور کچھ دیر بعد ان کے سامنے ایک زندہ لشکر تیار کھڑا تھا۔ یہاں اس واقعے کو بیان کرنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ حضرت عزیر علیہ السلام کے ساتھ وہ اس طرح کا معاملہ فرما کر ان کی تسکین قلب کر دیتے، لیکن قرآن کے واقعے کے مطابق حضرت عزیر علیہ السلام پر 100 سال تک موت طاری رہی۔ اس کے بعد ان کو زندہ کرنے کے بعد ان کے سامنے گدھے کو زندہ کیا گیا۔ اس کے پیچھے کی حکمت بتانے سے پہلے ذرا ٹائم یعنی وقت کے بارے میں کچھ جان لیتے ہیں کہ وقت کیسے چلتا ہے، کس طرح کام کرتا ہے۔ کیا وقت کی رفتار ایک ہی جیسی ہے یا مختلف ہو سکتی ہے؟ 1905 میں دی جانے والی اسپیشل تھیوری آف ریلیٹیوٹی سے پہلے ٹائم کے بارے میں مختلف رائے پائی جاتی تھی، لیکن ان تمام کانسیپٹس پہ ٹائم کے ابسولوٹ ہونے کا کانسیپٹ بھاری تھا۔ زیادہ تر انٹلیکچوئلز کے ہاں ٹائم کو ابسولوٹ اور آبجیکٹو مانا گیا کہ ٹائم کی رفتار ہمیشہ ایک ہی جیسی رہتی ہے۔ ٹائم کی رفتار پر ہر شخص کے لیے ایک جیسی ہے، چاہے ٹائم کو ایکسپیرینس کرنے والا حرکت میں ہو یا پھر ساکن ہو، خلا میں ہو یا پھر کسی پلانٹ پر ہو، مطلب وہ ٹائم کو ایکسپیرینس ایک ہی رفتار سے کرے گا۔ لیکن آئنسٹائن کی اسپیشل تھیوری آف ریلیٹیوٹی کے مطابق ٹائم کو ریلیٹیو مانا گیا، سبجیکٹو مانا گیا، یعنی ٹائم کی رفتار اس کائنات میں مختلف جگہوں پر مختلف ہو سکتی ہے۔ ٹائم کو ایکسپیرینس کرنے والا اگر حرکت میں ہو، یعنی وہ جتنی تیز رفتاری سے حرکت کرے گا وہ ٹائم کو اتنے ہی سلو ایکسپیرینس کرے گا، اور مختلف چیزیں ٹائم کو مختلف رفتار سے ایکسپیرینس کر سکتی ہیں۔ اگر قرآن کی روح سے دیکھا جائے تو ٹائم ریلیٹیو ہے، کیونکہ سورہ حج آیت نمبر 47 میں اللہ تعالیٰ کے ہاں ایک دن کو ہمارے 1000 سال کے برابر کہا گیا ہے، مطلب ٹائم ریلیٹیو ہے۔ اس کے علاوہ سٹرنگ تھیوری کے مطابق مختلف ڈائمینشنز میں ٹائم کی رفتار کیا ہوگی، یہ سائنٹسٹ کے درمیان بحث کا ٹاپک ہے۔ آپ ٹائم کے بارے میں بیسکلی سمجھ گئے ہیں تو ٹائم ریلیٹیو ہے، تو حضرت عزیر علیہ السلام کے قصہ میں آپ کو ایک ہی جگہ ٹائم کی رفتار الگ الگ نظر آئے گی۔ حضرت عزیر علیہ السلام چونکہ سفر کی حال میں تھے، ان کے پاس 7 گدھا اور کھانے کے سامان تھا۔ جب اللہ تعالیٰ نے ان پر موت طاری کی، مطلب ان کے جسم مبارک سے روح کو مکمل کھینچ لیا گیا، 100 سال تک روح کو جسم سے باہر رکھا گیا۔ اس ٹائم پیریڈ میں کیونکہ گدھے پہ اس 3D ورلڈ، اس 3 ڈائمینشنل ورلڈ کے لاز اپلائی ہو رہے تھے، تو گدھا ایک خاص ٹائم پیریڈ یعنی ایک اپنی عمر پوری کرنے کے بعد مر گیا اور ڈیکمپوز ہو کر اس کی ہڈیاں بکھر گئیں، اور حضرت عزیر علیہ السلام کا جسم مبارک اپنی اصلی حالت میں رہا۔ اس سے یہ بات تو ثابت ہوتی ہے کہ انبیاء کے اجسام موت کے بعد بھی اسی طرح تر و تازہ رہتے ہیں، یہاں تک کہ دوبارہ ان کے اجسام مبارک میں روح ڈال دی جائے۔ لیکن ساتھ میں پڑا کھانا بالکل فریش پڑا تھا۔ حضرت عزیر علیہ السلام کو جب دوبارہ زندہ کیا گیا اور ان سے پوچھا گیا کہ آپ یہاں کتنی دیر رہے ہیں، تو انہوں نے جواب دیا کہ 1 دن یا 1 دن سے بھی کچھ کم، مطلب دن کا کچھ حصہ۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ جب آپ کے روح مبارک آپ کے جسم کو چھوڑ کر عالم ارواح میں گئی، یعنی ایک الگ ہی ڈائمینشن میں گئی، تو اس ڈائمینشن میں وقت کی رفتار ہماری دنیا کے وقت کی رفتار سے الگ ہے۔ یعنی حضرت عزیر علیہ السلام کو ایسے محسوس ہوا کہ ان کی ذات پر 1 دن یا 1 دن سے بھی کچھ کم کا وقت گزرا ہے، جبکہ ہماری 3D دنیا میں 100 سال گزر چکے تھے، جس کا ثبوت اس گدھے کی ہڈیاں تھیں۔ لیکن ساتھ ہی پڑا ہوا کھانا، جس کے بارے میں مفسرین کہتے ہیں کہ ان کے پاس انجیر، انگور اور انگور سے نچوڑا گیا پانی تھا، وہ صحیح سلامت تھا، بالکل تر و تازہ تھا، اس میں کسی قسم کا تغیر نہیں آیا تھا۔ کھانے کو دیکھا جائے تو کھانے پہ ٹائم انتہائی آہستہ رفتار سے گزرا، کیونکہ اگر کھانا 100 سال ایکسپیرینس کرتا تو ظاہر ہے کھانا گل سڑ جاتا۔ لیکن اللہ تعالیٰ دکھا رہے ہیں کہ وہ اس بات پر قادر ہیں کہ وہ ایک جگہ پر 3 مختلف باڈیز پر ٹائم کی رفتار ان تینوں کے حساب سے الگ الگ ہے۔ اس واقعے کو بیان کرتے وقت اللہ تعالیٰ کے فرمان کے مطابق اللہ تعالیٰ نے حضرت عزیر علیہ السلام کو لوگوں کے لیے اپنی نشانی کے طور پر بتایا ہے۔ جس ٹائم کو 1905 عیسوی تک پوری دنیا میں زیادہ تر ایبسولوٹ مانا گیا اور آئنسٹائن کی تھیوری کے بعد ٹائم کو ریلیٹیو کہا گیا، اس ٹائم کو آج سے تقریباً 1450 سال پہلے اللہ نے ایک واقعے کی صورت میں ہمیں بتا دیا، اور ساتھ ہی اپنی طاقت دکھائی کہ وہ چاہے تو ایک ہی جگہ پر ٹائم کو مختلف رفتار سے فلو کرا سکتا ہے۔
جیسا کہ اصحاب کہف والے واقعے میں بھی ٹائم ڈائلیشن ہوا تھا، حالانکہ اصحاب کہف اس دنیا میں باقاعدہ زندہ رہے۔ اصحاب کہف پہ میں تفصیلاً 2 ویڈیوز بنا چکا ہوں جن پہ میں نے تسلی سے بات کیا ہے، اور ان دونوں ویڈیوز کا لنک انشاءاللہ میں اپنے ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر کیجیے تاکہ اس طرح کی معلومات دوسرے لوگوں تک بھی پہنچ